بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے نہایت واجب احترام بزرگوں، مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے وجود نوجوان دوستوں اور بھائیوں، ہماری آج کی کانفرنس کا عنوان ہے سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس. جس پیغمبر کا ہم نے کلمہ پڑھا، خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم، وہ مصطفیٰ بھی ہیں اور موتا بھی ہیں. جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا، وہ نبی مصطفیٰ بھی ہیں اور وہ موتا بھی ہیں. مصطفیٰ کہتے ہیں جس کا انتخاب اللہ کرے، اور موتا کہتے ہیں جس کی اطاعت کائنات کرے. وہ مصطفیٰ بھی ہیں کہ رب نے ان کا انتخاب کیا ہے، وہ موتا بھی ہیں کہ کائنات کے نبی بھی ان کی اطاعت کرتے ہیں. نبی دنیا میں اطاعت کرنے کے لیے نہیں، اطاعت کروانے کے لیے آتے ہیں. نبی دنیا میں اطاعت کرنے کے لیے نہیں، اطاعت کروانے کے لیے آتے ہیں. مگر جس نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے، انبیاء اس نبی کی بھی اطاعت کرتے ہیں. سبحان اللہ. حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکار کے لیے مکہ سے باہر گئے، واپس تشریف لائے تو تیر اور کمان ہاتھ میں تھا. باندی نے حضرت حمزہ سے کہا، ابو جہل نے تمہارے بھتیجے محمد کو برا بھلا کہا ہے. حضرت حمزہ سیدھا ابو جہل کے پاس گئے اور پوچھا، عمر کیا تو نے میرے بھتیجے سست کہا ہے؟ ابو جہل نے کہا، میں نے کہا. حضرت حمزہ نے پوچھا وجہ، اس نے کہا، تجھے معلوم نہیں ابائی دین کو چھوڑ گیا ہے. حضرت حمزہ نے کمان لی، ابو جہل کے سر پہ مارا اور خون نکال دیا. ابھی حضرت حمزہ نے کلمہ نہیں پڑھا، لیکن نبوت کے گستاخ کے سر سے خون نکالنا تھا. اللہ نے کائنات کی سب سے بڑی نعمت ایمان حضرت حمزہ کو عطا کر. ابو جہل نے پوچھا، کیا تو بھی صحابی ہو گیا؟ حضرت حمزہ نے کہا، ہاں میں بھی صحابی ہو گیا. میں نے اس محمد کی غلامی قبول کر لی ہے جس کو تو نے سب سست کہا. حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ حرم میں گئے، شیطان آیا،
حضرت حمزہ کے دل میں وسوسے ڈالنے لگا کہ تم نے کلمہ پڑھ کر اچھا نہیں کیا۔ حضرت حمزہ نے اللہ سے دعا مانگی، اللہم ان کان رشتن فجعل تصدیقہ فی قلبی، اگر اللہ تیرے پیغمبر محمد کا دین سچا ہے تو میرے دل میں اس کی صداقت کو ڈال دے۔ حضرت حمزہ کو شرع صدر ہو گئے، حضرت حمزہ نبوت کی خدمت میں آئے اور کلمہ پڑھا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ۔ پھر حضرت حمزہ نے کلمہ پڑھنے کے بعد جو اللہ کے پیغمبر کی شان میں پہلا قصیدہ پڑھا، اس میں حضور کو مصطفیٰ بھی کہا، حضور کو مطا بھی کہا۔ ہم مصطفیٰ تو کہتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مصطفیٰ کہنا یہ ایمان کے لیے کافی نہیں ہے، حضور کو مصطفیٰ بھی کہو، نبی کو مطا بھی کہو۔ یہ تو کافر بھی کہے گا کہ حضور کا انتخاب اللہ نے کیا تھا، لیکن بات یہ ہے رب نے انتخاب کیا نبوت کے لیے، ہم نے انتخاب کرنا ہے نبی پاک کا خود کو ان کا غلام بنانے کے لیے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے کہا، حمدت اللہ حین ہدا فؤادی الی الاسلام والدین الحنیفی لدین جاء من رب عزیزی خبیر بالعباد بہم لطیفی اذا تلیت رسائلہ علینا تحدر دم ذی اللب الحصیفی رسائل جاء احمد ہدا رسائل جاء احمد من ہداہا بآیات مبینۃ الحروف فلا احمد مصطفی فینا مطاع فلا تاسوه بالقول الانیف فلا واللہ نسلمہ لقوم ولما نقذ فیہم بالسیوف۔ اللہ کرے آپ پر عربی بھی آئے، عربی نہیں ہوتی اپنی اولاد اس مدرسے سے داخل کراؤ، چلو اولاد ہی عربی پڑھ لے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، حمدت اللہ حین ہدا فؤادی الی الاسلام والدین الحنیفی، اللہ تیرا شکر ہے تو نے مجھے دین حنیف کی نعمت عطا فرمائی۔ اذا تلیت رسائلہ علینا تحدر دم ذی اللب الحصیفی، اے اللہ اس پیغمبر کی زبان سے جب تیری آیات تلاوت ہوتی ہے عقل مند کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں۔ رسائل جاء احمد من ہداہا بآیات مبینۃ الحروف، یہ پیغمبر جو پارے لے کر آیا ہے ان کا ایک ایک حرف الگ الگ ہے اور تیری طرف سے ہے۔ احمد مصطفیٰ فینا مطاعن، ہم نے جس احمد کا کلمہ پڑھا ہے احمد مصطفیٰ بھی ہے اور مطاع بھی ہے۔ فلا تاسوہ بالقول الانیفی، اے لوگوں برے جملے کہہ کے اس مصطفیٰ کی توہین نہ کرو۔ فلا واللہ نسلمہ لقوم ولما نقذ فیہم بالسیوف، آج تو حمزہ زبان سے کہہ رہا ہے ہم اپنی تلوار استعمال کریں گے مگر پیغمبر تک ہاتھ نہیں جانے دیں گے۔ حضرت حمزہ نے اللہ کے پیغمبر کو مصطفیٰ بھی مانا اور مطاع بھی مانا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ آئے تو نبی پاک کی شان میں قصیدے پڑھنے والی مدینہ منورہ کی چھوٹی بچیوں نے کہا، تر البدر علینا من سنیات الوداعی وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی ایو المبعوث فینا جئت بالامر المطاع۔ ان بچیوں کے جملوں پہ غور کرو، تر البدر علینا من سنیات الوداعی، کہتے ہیں چودھویں رات کا چاند گھاٹیوں سے نکلا ہمارے گھر پہ آیا ہے۔ وَجَبَ الشُّكْرُ عَلَيْنَا مَا دَعَا لِلَّهِ دَائِ، جب تک اللہ توفیق دے ہمیں اس نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اَيُّهَا الْمَبْعُوثُ فِينَا جِئْتَ بِالْأَمْرِ الْمُطَاعِ، اللہ کے پیغمبر آپ آئے نہیں، اللہ نے آپ کو بھیجا ہے، آپ آئے نہیں اللہ نے آپ کو بھیجا ہے، توجہ رکھنا، آپ آئے نہیں اللہ نے آپ کو بھیجا ہے۔
لیکن شکریہ وجب الشکر علینا ما دعا للہ دائی، جب بھیجا اللہ نے ہے تو شکر کس بات کا؟ وجب الشکر علینا ما دعا للہ دائی، آج بعض لوگ یہ بات نہیں سمجھتے۔ مجھے ایک شخص نے کہا تم علماء دیوبند یہ بات کہتے ہو اللہ نے کائنات کو پیدا کیا، تخلیق کا سبب محمد کی ذات ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ تو قرآن میں کہتے ہیں ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، رب نے عبادت کے لیے پیدا کیا۔ قرآن کہتے ہیں تخلیق کائنات کا سبب عبادت ہے، تم کہتے ہو تخلیق کائنات کا سبب حضرت محمد ہے۔ میں نے پوچھا بھی تمہارے شہر میں آیا ہوں میں، اگر تم سے پوچھے کہ مولانا کیوں آئے، آپ کہیں گے جی بیان کرنے کے لیے۔ اگر مجھ سے پوچھو کیوں آئے تو میں آپ کی مسجد میں کہوں گا اس لیے کہ مولانا امجد سعید نے مجھے دعوت دی۔ ساتھی کہہ رہے تھے ہم زور سے بیٹھے ہیں، میں نے کہا آپ کو اپنی زور یاد ہے، آپ کو میری اثر مغرب کی شاہ کا پتہ نہیں ہے۔ میں کارگزاریاں سناتا ہوں، میری عادت نہیں ہے، سفر طویل ہے، بندہ علیل ہے، وقت قلیل ہے، یہ باتیں مناسب نہیں ہیں، خود ہی پتہ چلتا ہے آدمی بیمار ہے یا نہیں۔ آپ اندازہ کریں پرسوں رات 3 بجے ہم سوئے ہیں شیخوپورہ، فجر پڑھ کے میں نے سفر کیا، زہر کے بعد جامع ربانیہ میں آتا، رات 9 بجے پیر محل میں تھا، رات 12 بجے کمالیہ میں تھا، صبح 10 بجے سرگودا عدالت میں تھا، زہر کے بعد سرگودا میں جلسہ تھا، اور رات 10:30 یا 11 بجے مولانا عبدالعی عابد صاحب کے یہاں تھا، اور ابھی 12:30 بجے تو میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں۔ تمہیں اپنی زہر یاد ہے، ہمارا وقت تو کسی کو یاد نہیں ہے۔ خیر میں یہ کارگزاری اس لیے نہیں سناتا کہ میں نے بہت بڑا کام کیا ہے، اللہ کی قسم یہ کام نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں اللہ کا انتخاب ہے، اللہ سب کو قبول فرما رہا ہے، آپ سمجھتے ہیں اللہ کا انتخاب ہے۔ آپ تو اپنے شہر میں ہیں، بھائی ہارون حنفی کل میرے ساتھ تھے، مجھے کہتے ہیں مولانا لاہور کے بعد آپ کے ساتھ چلیں تو پھر پتہ چلتا ہے کہ ملک میں دشمن پریشان کیوں ہے۔ میں نے کہا دشمن کو پریشان رکھنا بھی عبادت ہے، عبادت ہے یہ، دشمن کو پریشان رکھنا بھی عبادت ہے۔ کئی یہاں بیٹھے ہیں، اللہ پاک ان سب کو سمجھ عطا فرمائے، جو پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیاں دور فرمائے۔ ہم تو دعا مانگتے ہمارے آنے پر جو خوش ہیں اللہ ان کو مزید خوشیاں دے، اور جو پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیاں دور فرمائے۔ ان کی پریشانیاں جس زبان سے دور ہوتی ہیں وہ زبان اللہ کرے آپ استعمال کریں۔ میں سمجھتا ہوں ان کی پریشانیاں کس زبان سے دور ہوتی ہیں۔ مجھے کہتا ہے جی آپ کیوں آئے، میں نے کہا بیان کرنے کے لیے۔ مجھے کہتا ہے کیوں آئے، میں نے کہا تو بتا کیوں آیا، کہتا ہے بیان کے لیے۔ میں نے کہا میں تو آیا ہوں، مجھے میزبان نے دعوت دی ہے، اب بتا تیری بات ٹھیک ہے یا میری بات ٹھیک ہے۔ کہتا ہے دونوں ٹھیک ہے۔ کیا کہتا ہے؟ دونوں۔ میزبان دعوت نہ دیتا تو میں نہ آتا، اور اگر بیان مقصود نہ ہوتا تو تب بھی آئے بیان کے لیے، مگر سبب میزبان بنا ہے۔ اب سامعین کا حق بنتا ہے کہ میزبان کا شکریہ ادا کریں، آپ نہ ہوتے تو ہمارے پاس علماء نہ آتے۔ ہم کہتے ہیں تخلیق کا سبب حقیقی یہ تو عبادت ہے، مگر اللہ نے سبب ظاہری حضرت محمد کو بنایا ہے، عبادت اللہ کی کرو، شکریہ پیغمبر کا ادا کرو۔ دونوں میں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، ایک علت ہے ایک سبب ہے، مگر علت اور سبب میں عوام تو فرق نہیں سمجھ سکتی، اس لیے میں آسان لفظ استعمال کیے، ایک سبب ظاہری ایک سبب حقیقی۔ کائنات میں آئے تو اللہ نے حکم دیا بقضا ربک الا تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا،
تم نے عبادت اللہ کی کرنی ہے اور تم نے والدین کے ساتھ ادب سے پیش آنا ہے۔ اللہ اگر والدین مومن ہو تب، فرمایا نہیں کافر ہوں تب۔ اللہ اگر والدین صالحین ہو تب، فرمایا نہیں فاسق ہوں تب۔ اللہ اگر ماں تہجد گزار ہو تب، فرمایا تہجد گزار نہیں۔ اگر ماں بد کردار ہو تب بھی تیرے ذمے ادب ہے۔ اگر ماں تہجد پڑھے تب بھی ادب، ماں اگر سلمہ دیکھے تب بھی ادب، باپ داڑھی رکھے تب بھی ادب، باپ داڑھی منڈا دے تب بھی ادب، اللہ رزق دے تب بھی عبادت، اللہ رزق چھین لے تب بھی عبادت، اللہ اولاد دے تب بھی عبادت، اللہ اولاد کو موت دے تب بھی عبادت، اللہ غنا دے تب بھی عبادت، اللہ فقر دے تب بھی عبادت۔ اللہ کی عبادت کا تعلق غنا کے ساتھ نہیں ہے۔ رب فقر دے تب بھی سجدہ اسی کو۔ اللہ کی عبادت اولاد کے ساتھ نہیں ہے، اولاد چھین لے تب بھی سجدہ اسی کو۔ اللہ کی عبادت صحت کے ساتھ نہیں ہے، اللہ مرض دے تب بھی عبادت اسی کو۔ تو والدین کا ادب تقوی ایمان کے ساتھ نہیں ہے۔ اگر کفر ہو تب بھی ادب والدین کا، اگر صالح ہو تب بھی ادب والدین کا۔ وجہ یہ کہ کائنات میں میں اور آپ آئے ہیں، آنے کی اصل وجہ اللہ کا حکم ہے، آنے کی ظاہری وجہ والدین کا وجود ہے۔ اگر اللہ حکم نہ دیتا ہمیں وجود نہ ملتا، اگر والدین موجود نہ ہوتے ہمیں وجود تب بھی نہ ملتا۔ تو کائنات میں آنے کی علت اللہ کا حکم ہے، کائنات میں آنے کا سبب ہمارے والدین کا وجود ہے۔ بالکل اسی طرح کائنات میں آنے کی علت اللہ کی عبادت ہے، کائنات میں آنے کا سبب پیغمبر کی ذات ہے۔ عبادت کر تو اللہ کی، شکر ادا کر تو محمد کا۔ اس لیے ہم عبادت، اس لیے ہم عبادت۔ شان صحابہ زندہ باد، عصمت صحابہ زندہ باد، خلافت راشدہ بلند آباد سے لو زندہ باد۔ زندہ باد کیا ہوتا ہے؟ حق کیا دیا آپ کو؟ خلافت راشدہ حق علاقے کا مرض ہوتا ہے۔ آج احمد آباد کے بعد فون آیا، بھائی ہارون میرا فون سن رہے تھے، تو ان نے تھوڑی سی بات کی کہ تم نے اشتہار چھاپا اوپر یا اللہ مدد کیوں نہیں لکھا؟ تو ہارون نے کہا یہ جواب تو مولوی نہیں دیں گے۔ میں نے کہا جناب کیا تکلیف ہوئی؟ کہتے اشتہار چھاپا تو آپ نے یا اللہ مدد کیوں نہیں لکھا؟ میں نے کہا یا اللہ مدد کا عقیدہ رکھنا تو ضروری ہے، اشتہار لکھنا تو ضروری نہیں ہے۔ مجھے کہتے ہیں کہ لکھنا تو چاہیے تھا۔ میں نے کہا ہم نے روزنامہ اسلام میں اشتہار دیا ہے، یا اللہ مدد بھی لکھا ہے، خلاف کے راستہ حق چار یار بھی لکھا ہے۔ مجھے کہتے ہیں جی حق چار یار بھی سارے یار۔ میں نے کہا اس لیے میں نے چار یار کی بات کی ہے کہ مجھے پتا ہے احمدآباد میں مرض کون سا ہے، مجھے پتا ہے تمہارے شہر کے اندر مرض کون سا ہے۔ بعض لوگوں کے پیٹ میں درد اٹھتی ہے کہ حق چار یار نہ کہو۔ ہم نے کہا پیغمبر کے سارے برحق ہیں، مگر جس خلافت کا وعدہ قرآن میں ہے وہ چار ہے۔ وہ کون ہے؟ حضرت امیر معاویہ خلیفہ ہم مانتے ہیں، حضرت حسن خلیفہ ہم مانتے ہیں، عبداللہ بن زبیر خلیفہ ہم مانتے ہیں۔ جگر جن کو خلافت دینے کا وعدہ، وہ چار ہیں، ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی۔ تو میں یہ تو خیر بات سمجھنا، میں اپنے عنوان پہ تھوڑا سا لے کر آؤں۔ تو ہم نے عبادت کرنی ہے اللہ کی، اس لیے کہ اللہ کا حکم علت ہے ہمارے وجود کی۔ ہم نے شکریہ ادا کیا پیغمبر کا، کیوں؟ اس لیے کہ پیغمبر دنیا میں آنے کا سبب ہے۔ لوگوں نے کہا جی کیوں ہم شکریہ ادا کریں حضور کا؟ اگر اللہ نہ چاہتے ہمیں وجود نہ ملتا، اللہ نے چاہا ہمیں وجود ملا۔ بعض لوگ عقل کے اندھے اور کوڑ مغز ہوتے ہیں، اتنی موٹی سی بات نہیں سمجھتے۔ پھر میں مثال دے کر سمجھاتا ہوں۔ اگر آپ مہمان بن کے میزبان کے آگے، میزبان نے تمہیں دیسی مرغ دیسی گھی میں تل کر دیا، اوپر تمہیں مشروبات بھی پیش کیے، اس کو ہضم کرنے کے لیے تمہیں دار چینی کا کعبہ بھی دیا،
लेकर तुम उठे और शुक्रिया अदा नहीं किया। लोगों ने पूछा, अरे अकल के अंधे, इसका शुक्रिया तो अदा कर देते। आपने कहा, नहीं, शुक्रिया किस बात का? अल्लाह ने हमारा रिस्क लिखा था, हमने खा लिया। अल्लाह न लिखते हम रिस्क न खाते, ये अल्लाह ने खिलाया, इसका कौन सा एहसान है? हम शुक्रिया अदा करें। आप 15 दिन बाद फिर जाए, वो तुम्हें ताजा पानी भी पेश नहीं करता, वो तुम्हें चाय का कप भी पेश नहीं करता, बैठने के लिए कुर्सी भी नहीं देता। आपने मुंह को मुंह बसोरा और उठ के आगे, मेरे मुंह पे 12 बजे है, घर से बाहर निकले, किसी ने पूछा भी क्या हुआ, तुम्हारे मुंह पे 13-14 क्यों बज गए हैं? कहा यार कैसा मेजबान है, हम इसके घर गए हैं, पानी भी नहीं पूछा, इसके घर गए हैं, अरे चाय भी नहीं पूछी, ये कैसा बद अखलाक आदमी है। उसने फौरन कहा, अरे कल जो तुम्हें मुर्गा मिला था, हमने कहा शुक्रिया अदा करो, तो तुमने कहा इसका क्या एहसान है? रब ने रिस्क लिखा था, हमने खा लिया, आज उसका क्या कसूर है? रिस्क लिखा था, तुमने खा लिया, यहाँ नहीं लिखा था, नहीं खाया, उसका शुक्रिया अदा नहीं करते, इसको सलाते क्यों पढ़ते हो? फिर पता कहते हैं, नहीं यार फिर भी कोई मेहमानी की चीज है। उसने कहा, जो उसने कहा था शुक्रिया भी कोई चीज है ना, तो तुम्हें शुक्रिया अदा करते वक्त जबान नहीं चली, लगे तुम इसी बात को। अल्लाह के पैगंबर ने फरमाया, मल्लम यश्कुरिन्ना सलम यश्कुरिल्ला, जो लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता, अल्लाह का शुक्रिया अदा नहीं करता। अल्लाह का शुक्र अदा वो करेगा जो लोगों का शुक्रिया अदा करता है, वरना रब का शुक्र भी अदा नहीं कर सकता। कभी ये बात नहीं समझते तो मैं समझाने के लिए कहता हूँ। एक आदमी था, वो ये मसला समझा नहीं, किसी आदमी के बाग में गया, अंगूर के बाग थे, अंगूर तोड़े और खाए। मालिक ने पूछा नौकर से, भैया अंगूर टूटे? उसने कहा एक आदमी आया तोड़ के खा गया। मालिक ने पूछा तूने पकड़ा क्यों नहीं? कहता जी कल पकड़ूंगा, आज गलती हो गई। कल वो आया तो मालिक ने और नौकर ने उसको पकड़ा और मालिक के यहाँ पेश कर दिया। उस मालिक ने पूछा तुमने हमारे अंगूर क्यों तोड़े? कहते जी मेरा कसूर तो नहीं है, अंगूर भी अल्लाह के, मैं भी अल्लाह का, रब ने खिलाना चाहा, हमने खिला लिए, तुम खाम हा डालते हो। उसने कहा चलो ये बेवकूफ है, इसको आज जाने दो, कल सही। ये फिर कल आया, अंगूर तोड़े, नौ मालिक ने कहा इसको पकड़ो, उसको पकड़ा, कहा इसको दरख्त के साथ बांधो, बांध दिया, कहा ये डंडा पकड़ो और थू करो और बिस्मिल्लाह पढ़ के इसकी कमर पे 2-4 लगाओ। जब उसने 2-4 डंडे फेंके, वही चोर रोने लगा, पूछा क्यों रोते हो? कहता मुझे माफ कर दो, आइंदा नहीं आऊंगा। उसने कहा हमारा कोई कसूर नहीं है, जिस अल्लाह के खजूर है, जिस अल्लाह के अंगूर है, उसी अल्लाह का डंडा है। जब तक अल्लाह तुझे ये अंगूर खिलाता रहा, तू खाता रहा, जब तक अल्लाह डंडे खिलाएगा ये भी खिलाता जा। हमने थोड़े डंडे मारे हैं, रब ने तुझे अंगूर खिलाए, उसी रब ने तुझे डंडा खिलाया, तो कल तक तूने अंगूर खाए हैं, तूने मजे लूटे, आज तू डंडे खा के मजे लूट ले। कहते जी मुझे माफ कर दो, आइंदा नहीं होगा, मुझे मसला समझ आ गया है। कभी आदमी को मसला दलील से समझ नहीं आता, आदमी को सख्त लहजे से समझ आता है। कभी मसला आदमी को नरम जबान से समझ नहीं आता, गरम दलील से समझ आता है। कभी आदमी को मसला अरे मोहब्बत की जबान से नहीं समझ आता, उसको डंडे की जबान से समझ आता है। अगर तुम्हें यकीन न आए ना तो मैं कहता हूँ सखर में जब पहला मेरा अंदरून सिंध का दौरा था तो गैर मुकल्ले दीन को धोखा लगा, हजरत उकाड़ी के हिरम को देख के जो मेरे जलसे में सखर में आए, एक बार वक्त खड़ा हुआ और मेरी कुर्सी के पास आया, प्यार के बाद आकर कहता है कि जी अब मुझे मौका दो, मैं तुम्हारी कुर्सी पे बैठ के तुम्हारे दलाइल का जवाब दूंगा। मैंने कहा SHO अपनी कुर्सी MLA को नहीं देता, मैं सुन्नी खतीब होके भला बिदती को कुर्सी दे दूंगा। मेरे साथ एक मुजाहिद जो पंजाब से गया था, गरेबान पकड़ा, गसीब के वहां खड़ा कर दिया, कहा यह खड़ा होकर सवाल कर, तो उसने सिर्फ एक जुमला कहा, कहते 1.5 घंटा मौला अवल फौल कह रहे थे, मैंने अभी सवाल किया। मैंने कहा सिंध के मुसलमानों तुम्हारी गैरत मर गई है, मैंने कुरान बयान किया ये अवल फौल कहता है, मैंने पैगंबर की रिवायत पढ़ी है ये अवल फौल कहता है, ये गुस्ताख मस्जिद में रहने का हकदार नहीं है। उसको उठाया, उठा के मस्जिद से बाहर फेंक दिया, वो इंकार मुगल थे। वापस जब हम वापस अंदरूनी सिंध के दौरे पे वापसी में आए तो वो 1.5 किलो पहुंचे, गैर मुगल ने मौलवियों से कहा हजरत उकाड़वी तो बड़े अच्छे थे, मौला घुमन तो बड़ा
خلافت زبان ہے، وہ تو بڑے ہلم والے تھے، یہ تو بہت سخت ہے۔ پوچھا بھی ہوا گیا کہ ہمارا نوجوان کیا تھا مسجد کے باہر پھینک دیا، اس نے کہا تمہیں کس نے کہا تھا اس سے پنگا لو، میں نے کہا آج تو تمہیں مسجد سے پھینکا ہے، اگر آئندہ تم نے ہمارے جلسے میں گڑبڑ کی ہے، میرے رب نے چاہا ہم تمہیں یہاں سے نہیں، ممکن ہے تمہیں اس دنیا سے باہر اٹھا کے پھینک دے، اگر تم نے وجود کو برقرار رکھنا ہے، حنفیت سے ٹکرانے کی کوشش مت کرنا، اگر تم دلائل سن سکتے ہو سنو، اگر دلائل سننے کی ہمت نہیں ہے ہماری مسجد سے کوچ کرو، لیکن یہ تم گڑبڑ کرنے کی کوشش مت کرنا۔ وہ دن اور یہ دن الحمد للہ آج تک پورے ملک میں میرے جلسے میں کسی غیر مقلد نے گڑبڑ نہیں کی۔ میں سمجھتا ہوں جو دلیل سے سمجھے اس کو دلیل پیش کر دو، اگر دلیل نہیں سمجھتا اس کا دماغ اس رخ سے جھوٹ کرو۔ عمر بن خطاب نے ٹھیک کیا ہے، ایک آدمی کو پکڑ کے لائے حضرت عمر کے دربار میں، پوچھا بھی اس کا مرض کیا ہے، کہا یہ قرآن کی غلط تفسیر کرتا ہے، فرمایا اس کو گرفتار کر کے لاؤ۔ عمر بن خطاب کے پاس لائے، ایک لوہے کا کڑا لیا جس میں کیل موجود تھے، اس کے دماغ پہ مارا کچھ خون نکلا، فرمایا جیل میں ڈال دو۔ دوسرے دن پھر لائے، حضرت عمر نے جرم نہیں پوچھا، کوئی لوہے کے کیل مارے خون نکلا، کہا اس کو جیل میں پھینک دو۔ تیسرے دن پھر لائے، اس پر دیانت نے پوچھا امیر المومنین مجھے تم نے کیوں مارا، میرا خون کیوں نکالا، فرمایا تیرے دماغ میں کیڑا جو تجھے آرام نہیں کرنے دیتا۔ عمر اس کیڑے کو نکالنا چاہتے، ہاتھ باز نکلا ہوگا، کہتے واللہ خرجت کلھا، حضرت وہ کیڑے نکل گئے، اب مجھے معاف کر دو۔ عمر بن خطاب نے کہا چھوڑ دو، اگر یہ دوبارہ کوئی غلط بات کہے پھر پکڑ کے میرے دربار میں لاؤ۔ آج وہ بھی عمر سے ڈرتا تھا، یہ بھی عمر سے ڈرتا ہے، عمر کا نام یہ بھی نہیں لیتا، عمر کا نام لو تو کیڑے نکلتے ہیں۔ حضرت عمر کا نام لوگے تو چہرے دیکھو۔ رات کا مالیے میرا جلسہ تھا، میں نے ان سے کہا اگر یہاں کوئی خناس بیٹھا ہو تو چٹ بیٹھ کے نہ دے، کھڑے ہو کر دے۔ میں آج بھی کہتا ہوں اگر کوئی خناس یہاں پہ موجود ہو چٹ بیٹھ کے نہ دے، چٹ کھڑے ہو کر دے، میں جب چٹ کا جواب دوں گا ساتھ آپ اس کا چہرہ دیکھنا۔ آج آپ اگر کوئی آیا تو ہمت کرو بھی چٹ بیٹھ کے نہیں، چٹ کھڑے ہو کے دو، پھر میں تمہاری چٹ کا جواب دوں گا ساتھ ان کے چہرے کے بدن کے رخ بھی دیکھنا۔ اللہ ہمیں بات سمجھنے کی توفیق دے۔ خیر میں عرض کر رہا تھا ہمارے پیغمبر مصطفیٰ بھی ہیں اور متا بھی ہے، اللہ کے پیغمبر مدینہ میں یہ ہے تو مدینے کی بچیوں نے کہا کل البدر علینا من سریات البلائی وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی ایو المبعوث فینا یہ کب الامر متا ہی۔ آج پیغمبر کا قصیدہ پڑھتا ہے مگر چہرے پہ داڑھی موجود نہیں، آج پیغمبر کا قصیدہ پڑھتا ہے شلوار تخنوں سے نیچے ہے، آج پیغمبر کا قصیدہ پڑھتا ہے ارے ڈھول کی تھاپ پہ، آج پیغمبر کی ترانہ یہی انسان پڑھتا نہیں بلکہ ترانہ گاتا ہے، لیکن وہ مدینے کی بچی پیغمبر کو دیکھ کے کہتی ہے تلا البدر علینا، پیغمبر چودھری کا چاند طلوع ہوا ہے اور واقعتاً ادھر پیغمبر مدینہ یہ ہے، کہتی ہے تلا البدر علینا، ادھر پیغمبر مکہ سے اللہ کے عرش پہ یہ ہے سیر کرنے کے لیے، پیغمبر دن کی بجائے رات کو یہ ہے، ادھر پیغمبر نے ہجرت کی ہے دن کی بجائے رات کو کی ہے، پیغمبر مدینہ پہ پہنچے ہیں، مدینے کی بچی کہتی ہے تلا البدر علینا، ادھر بدر چودھری کے چاند کو کہتے ہیں تلا البدر علینا من سریات الوداع، ارے تم نے پیغمبر کو بدر کیوں کہا ہے، پیغمبر رات کو ہجرت کر گئے ہیں۔ علامہ قادری لکھے ایک شاعر نے ڈوب کر کہا تھا، کہتے میں نے پیغمبر سے اپنے تصور میں ڈوب کے پوچھا حضرت آپ میعاد پہ گئے تھے آپ دن کو نہیں گئے، آپ نے میعاد کے سفر رات کو کیوں کیا ہے، میں نے پیغمبر سے عالم تصور میں سوال کیا قل تو یا سیدی لمتوصل، قل تو یا سیدی لمتوصل، قل تو یا سیدی لمتوصل اللیل علی باجت النہاری، پیغمبر آپ میں رات کو گئے تھے دن کی بجائے آپ نے رات کا انتخاب کیوں کیا، کہتے مجھے حضور نے عالم تصور میں جواب دیا قال لا استطیع تقریر رسمی حاقد الرسم فی طلوع البدوری، ارے زمانے کے وہ تقویمی رسم کو میں نہیں بدل سکتا، زمانے کا تقویمی نظام یہ ہے بدر رات کو نکلتا ہے، ارے میں شمس نہیں ہوں بدر ہو، میں نے رات کو جانا تھا دن کو نہیں جانا تھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔
پیغمبر میرے آپ کے لیے ہیں، تو رات کو پیغمبر نے ہجرت کی ہے، تو رات کو پیغمبر ہجرت کر کے مدینہ منورہ پہنچے ہیں، اور نبی ہجرت کی رات کو جاتے ہیں، پیغمبر کے ساتھ جانے والا پیغمبر کا جان نثار حضرت ابوبکر صدیق موجود ہے، جو پیغمبر کے ساتھ کیا ہے کہ جو نبی کی سیرت ہو صدیق کا تذکرہ ضرور آئے گا، پیغمبر کے جانے کے بعد کا تذکرہ ہو صدیق کا تذکرہ ضرور آئے گا، پیغمبر کا دنیا سے آنے کے تارے بعد ہو تب بھی صدیق کا تذکرہ ضرور آئے گا. خیر یہ تو میرا عنوان نہیں ہے، میں اس کے گفتگو کروں، لیکن اتنی بات کہتا ہوں، جب پیغمبر ہجرت کی رات ابو بکر صدیق کو ساتھ لے کر گئے ہیں، وہ رات کا منظر تھا، رات کا تذکرہ عالم نبوت کے شاہد نے کیا ہے، صدیق پیغمبر کو لے کے امامت کے گھر پہنچے ہیں، صدیق وہاں سے آگے گئے ہیں، پیغمبر بھی صدیق کی معیت میں، ارے دونوں کے ہیں غلام آقا دونوں ہیں، ساتھ صدیق کے غلام بھی موجود ہیں، پیغمبر مدینہ منورہ پہنچے ہیں، ابو مابت مدینہ منورہ پہنچے، پوچھا تو کون ہے، کہا جی ابو مابت ہے، میرے پاس جو آیا حضور بکریاں چرانے کے لیے گیا تھا، واپس گھر آیا میں نے ایک چیز کو دیکھا اور ایک کو سنا، میں مدینہ آپ کے قدموں میں پہنچا، پھر میں دیکھا کیا تھا کہ میرے گھر کی بکری تھی، حضور دستے نبوت لگا ہے، وہ بکری ہری بڑی ہو گئی، پیغمبر میرے گھر میں فاقہ تھا، دستے نبوت لگے ہیں، ارے گھر میں رزق آ گیا، پیغمبر میرے گھر کے برتن خالی تھے، نبوت آئی ہے، برکت کی برکت ہو گئی، اور میرے گھر کے برتن دودھ سے بھر گئے، یہ میں نے آنکھوں سے دیکھا، اور کچھ پیغمبر میں نے سنا، پھر میں تو نے سنا کہا، کہ ادھر میں گھر میں تھا، میں نے برکت کو آنکھ سے دیکھا، اگر میں نے کان سے توجہ سے سنا، تو مکہ کی سب زمین میں عالم نبوت سے کوئی اعلان کر رہا تھا، جزا اللہ رب الناس خیرا جزائہ رفیقین حلا خیمتی ام مابتی رفیقین حلا خیمتی ام مابتی وما نزل عابل ہدا فاحتقت به فقد فاز من امسا رفیق محمدی لیان ابی بکر سعدت جدہی بصحبتہ میں یسعد اللہ یسعدی لیان بنی کابل بقام صداتہ ومقعد حال المؤمنین بمرسدی سلو اختکم من شاتها ورنائها فإنكم من أسأل الشاطة تشهدي فقاتلها لهائل فتحلب علي يسري همزمة الشاوتي مصبتي کہتے میں نے عالم غیبوبت سے سنا کوئی کہہ رہا تھا جزا اللہ رب الناس خیر جزائی اللہ رب اللہ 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 ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں تو بہترین بدلہ دینا ایک کو نہیں دو کو دینا رفیق نحلا خیمتی ام مابتی پیغمبر بھی ام مابت کے خیمے میں ابو بکر بھی ام مابت کے خیمے میں ہما نزلا عابل ہوتا فاحتدت بھی تنہا پیغمبر نہیں ابو بکر پیغمبر دونوں مل کر ہدایت کو لے کر آئے ہیں فمن فاز من اوسا رفیق محمدی ارے رات کو وہ کامیاب ہو گیا جو پیغمبر کا ساتھی بنا ہے تذکرہ رات کا کیا ادھر ابو ما پدرے قصیدہ سنایا حسان بن ثابت بولے دربار نبوت کے شاہد تھے حسان نے کہا حضور فرشتے پڑے تو میں چکرا جو اجازت ہو تو میں بھی پڑھ دوں فرمایا تو بھی بول حسان نے فوراً کہا قصیدہ پڑھا کہا لقد خابن لقد خاب قوم غاب عنهم نبيهم وقدس من يسري اليه ويقتدي فقد رحل فقد لقد خاب قوم لقد خاب قوم لقد خاب قوم لقد قدس من يسري اليه ويقتدي ترحل عن قوم فضلت قبورهم وحل على قوم بنور مجدد هداهم به بعد زلاله ربهم هداهم به بعد زلاله ربهم فارشدهم من يقبل الحق يرشدي نبي يرى ما لا يرى الناس حوله يتلو كتاب الله في كل مشهد حضرت احسان نے قصیدہ پڑھا خیر میں عرض کر رہا تھا میں قصیدے سنانے کے لیے نہیں کھڑا ہوا میں کہتا ہوں ان بچیوں نے کہا تھا تلا البدر علینا من سنیات البدائی بلو شکر علینا ما دعا للہ دائی ایر مبوس بینا یہ تب الامر المتائی پیغمبر آپ مبوس بھی ہیں پیغمبر آپ مطا بھی ہیں اللہ نے آپ کو چنا بھی ہے ہم آپ کی اطاعت بھی کریں گے پیغمبر مصطفیٰ بھی ہے پیغمبر مطا بھی ہے سنی پیغمبر کو مصطفیٰ بھی مانتا ہے پیغمبر کو مطا بھی مانتا ہے پیغمبر کی بات بھی مانتا ہے پیغمبر کو رب کا منتخب بھی مانتا ہے ارے ایک طبقہ وہ آیا جس نے پیغمبر کو مصطفیٰ نہیں مانا وہ کفر میں چلا گیا ایک طبقہ وہ آیا پیغمبر کو مصطفیٰ تو مانا مگر مطا نہیں مانا تم کہو گے وہ دنیا میں کون سا طبقہ ہوگا جو پیغمبر کو مطا نہیں مانتا میں نے کہا وہ تیری صف میں موجود ہے نبی کو مصطفیٰ تو مانے گا ارے نبی کو مطا نہیں مانے گا بچا ہم نے پیغمبر کو مطا مانا کیا مانا پیغمبر جو بولتے تیرے لیے ہو اس پہ عمل کر لے پیغمبر جو عمل کرتے تیرے لیے ہو اس پہ عمل کرتے پیغمبر شخصیات کو دے دے تیرے لیے دے ارے تو اس بات کو
مان لے لیکن یہ کہے گا نہیں نہیں میں پیغمبر کی بات مانوں گا مگر وہ مانوں گا جو میرا دل کہتے پیغمبر کی وہ بات مانوں گا جو میرا معاشرہ کہتے پیغمبر کی بات وہ مانوں گا جو میرے گھر والے کہتے پیغمبر نے کہا نہیں نہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین ارے تم مومن تو تب ہو تیرا باپ کیا دے نہیں ماننا میری بات تب بھی مان لے ارے تیرا والد کیا دے نہیں ماننا میری بات تب بھی مان لے تیری اولاد کیا دے نہیں ماننا میری بات تب بھی مان لے دنیا والے کیا دے نہیں ماننا میری بات تب بھی مان لے ارے سنی وہ ہے باپ نہ مانے یہ تب بھی مانے اولاد نہ مانے یہ تب بھی مانے قبیلہ نہ مانے یہ تب بھی مانے قبیلے کو چھوڑ دے پیغمبر کو دیکھ لے والدین کو چھوڑ دے پیغمبر کو دیکھ لے اولاد کو چھوڑ دے پیغمبر کو دیکھ لے ارے متعقبانہ یہ تھا پیغمبر کہتا جائے تو مانتا جا کیا مانا پیغمبر نے کتاب دی ہے ارے تو مان لے پیغمبر نے خلافت دی ہے تو مان لے پیغمبر نے فقہ دیے تو مان لے پیغمبر نے سنت دی ہے تو مان لے نہیں مانتا کہتے کیا نہیں مانتا میں قرآن تو مانتا ہوں حدیث بھی مانتا بچا کہتے قرآن تو رب نے نازل کیا حدیث تو حضور نے بولی ہے میں نے کہا پیغمبر خود تو نہیں بولتا اما یم تک من الہوا رب چاہتا ہے تو بولتا ہے تو قرآن بھی مان لے پیغمبر کی روایات کو مان لوں گا لیکن پیغمبر کی روایات کو پیش کرنے والے پیغمبر کے صحابہ کو نہیں مانوں گا ہم نے کہا روایات کو دینے والے تو وہی تھے اگر تو نے اس کو نہیں ماننا روایت پہ عمل کیسے کرے گا قرآن کو دینے والے تو وہی تھے اگر ان کو نہیں مانے گا قرآن پہ عمل کیسے کرے گا ایک اور طبقہ پیدا ہوا چلو تم کہتے ہو میں صحابہ کو بھی مان لیتا ہوں لیکن صحابہ نے جو عمل دیا تھا علم دیا تھا ان کو لکھنے والوں کو نہیں مانتا ہم نے پیغمبر کو مصطفیٰ مانا کیا مانا توجہ رکھنا نبی مصطفیٰ ہے پھر مجھے کہنے دے پیغمبر کا وجود ارے یہ بھی مصطفیٰ رب نے چنا ہے پیغمبر کی بیوی یہ بھی رب نے پیغمبر کے لیے چنی ہے پیغمبر کی بیٹی یہ بھی رب نے پیغمبر کے لیے چنی ہے جماعت یہ بھی پیغمبر کا پیغمبر کے لیے رب نے چنا ہے پیغمبر کے صحابہ پیغمبر کے لیے رب نے چنے ہیں ارے اس امت کے فقہا پیغمبر کے لیے رب نے چنے ہیں اللہ کی قسم صدیق یہ محمد کا نہیں رب کا انتخاب ہے عمر معاویہ یہ رب کا پیغمبر کا نہیں رب کا انتخاب ہے پیغمبر کے حرم میں آنے والی حضرت خدیجہ حفصہ حضرت عائشہ یہ پیغمبر نہیں رب کا انتخاب ہے پھر میں کہہ سکتا ہوں نا ارے پیغمبر مصطفیٰ ہے رب نے چنا پیغمبر کے شاگرد بھی رب نے چنے ہیں پیغمبر نے خود کہا ان اللہ اختارنی واختارنی اصحابی جس رب نے مجھے چنا اس رب نے انہیں چنا نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ شان صحابہ تاج ختم نبوت خلافت راشدہ جس رب نے نبی کو چنا اس رب نے نبی کے شاگردوں کو چنا جس رب نے نبی کو چنا اس رب نے نبی کی ازواج کو چنا جس رب نے نبی کو چنا اس رب نے نبی کی آل کو چنا توجہ رکھنا میں ایک بڑی اہم بات کہہ رہا ہوں توجہ رکھنا ایک ہے نبی کے اصحاب ایک ہے نبی کے ازواج ایک ہے نبی کے آل توجہ رکھنا یہ رب نے تین طبقات کا انتخاب کیوں کیا ایک طبقے کا نام اصحاب نبی ایک طبقے کا نام ازواج نبی ارے ایک طبقے کا نام ہے آل نبی پیغمبر کی تین تمنائیں تھیں اللہ نے ان تین تمناؤں کو پورا کرنے کے لیے پیغمبر کو تین طبقے دیے ہیں نبی کی تمنا جو رب تو نے دین مجھے دیا یہ دین دنیا میں پھیل جائے میں کہتا ہوں صرف پھیل نہ جائے رب جو تو نے مجھے دیا یہ دین دنیا پہ چھا جائے یہ پیغمبر کی تمنا ہے رب نے قرآن میں اعلان کیا ہو الذی ارسل رسولہ بالہدیٰ ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی میرے پیغمبر
کر میں نے تجھے دین دیا تاکہ میرے دین کو تمام ادیان پہ غالب کر دے۔ پیغمبر کی زوجات نے نبی کے دین کو غالب کرنے والا کام نہیں کیا، پیغمبر کی آل نے نبی کے دین کو دنیا پہ غالب کرنے والا کام یہ پیغمبر کی اولاد نے نہیں کیا۔ ارے یہ کام کس نے کیا ہے؟ نبی دنیا سے چلے گئے، ایک طبقہ پیدا ہوا، اس نے کہا جی ہم زکات تو دیں گے نبی کو، لیکن نبی کا وجود اٹھ گیا، اب زکات نہیں دیتے۔ کیوں نہیں دیتے؟ دلیل کہتے ہیں رب قرآن میں کہتے ہیں خذ من اموالہم، نبی زکات تو لے لے، خطاب تو نبی کو تھا، جب نبی نہیں ہے ہم زکات تمہیں کیسے دیں گے؟ ابو بکر صدیق نے کہا نبی دنیا سے چلے گئے، میں نبوت کا نائب ہوں، نماز پہ مصلی پہ نبی تھا، نبی چلے گئے، امامت میرے ذمہ ہے۔ ارے منبر کی خطابت اللہ کے نبی کی تھی، نبی چلے گئے، خطابت میرے ذمہ ہے، نبی امیر المجاہدین تھے، نبی چلے گئے، جہاد میرے ذمہ ہے، ارے زکات نبی نے تھے، نبی چلے گئے، زکات میرے ذمہ ہے۔ میں کہتا ہوں ایک دھوکہ مالکین زکات نے دیا تھا اور ایک دھوکہ آج کا خناس دیتا ہے۔ تم کو گئی وہ کیسے؟ مجھے خناس نے کہا ارے حضرت میں یہ بات کو بتاؤ کیا عورت بھی کسی پیر کی بیعت ہو سکتی ہے؟ میں نے کہا ہو سکتی ہے بیعت، کہتا جی قرآن میں موجود ہے۔ میں نے کہا بالکل قرآن میں موجود ہے۔ کہتا ہے کہاں پہ؟ میں کہتا سورہ ممتحنہ میں رب نے قرآن کریم میں اعلان کیا یا ایوہ النبی اذا جاءک المؤمنات، جو با یہ نہ کہا، رب نے یہ نہیں کہا یا ایوہ النبی اذا جاءک النساء، جو با یہ نہ کہا اے پیغمبر جب عورت آئے تو بیعت کرنا، پر میں نہیں نہیں پیغمبر اگر وہ عورت آئے جو پہلے کلمہ پڑھ کے ایمان لا چکی ہے اب تیرے ہاتھ پہ بیعت کرے۔ معلوم ہوا یہ بیعت ایمان کی نہیں ہے جو کافر عورت کو ہے، یہ بیعت اعمال کی ہے جو مومنہ عورت کے لیے ہے۔ رب نے نبی کو اجازت دی ہے ایمان والی عورت آئے پیغمبر چھ شرائط کے ساتھ اس کو بیعت کر لینا۔ اس کا ناس نے کہا کہتے ہیں کہ نہیں نہیں ہم یہ بات نہیں مانتے۔ میں نے کہا وجہ؟ کہتے ہیں یہ خطاب تو نبی کو تھا، جب نبی تھا تو عورت بیعت کرے، جب نبی نہیں آیا تو پیر کی بیعت کیوں کرے؟ میں نے کہا یہی مالین زکات نے کہا تھا خذ من اموالہم، نبی زکات آپ لو۔ کہتے ہیں نبی تھے کہ ہم زکات دے گے، جب نبی نہیں زکات کیوں دے؟ میں کہتا ہوں جو جواب ان کو صدیق اکبر نے مالین زکات کو دیا تھا آج وہی صدیق کا نوکر یہ جگہ یہی جواب مالین بیعت کو دیتے ہیں۔ صدیق نے کہا تھا ارے پیغمبر کے ذمہ تھا زکات کو لینا، نبی نہیں ہوگا نبی کا جانشین لے گا۔ میں کہتا ہوں پیغمبر کے ذمہ تھا عورت کو بیعت کرنا، اگر نبی نہیں ہے تو نبی کا جانشین عالم لے گا۔ میں نے فوراً کہا میں نے کہا تم مجھے بتاؤ اگر میں نے تمہارا لاکھ روپیہ دینا ہو اور میں مر جاؤں تو تم کسی سے سچ وصول کرو گے؟ کہتے ہیں کہ وصول کریں گے۔ میں نے کہا کس سے؟ کہتا تمہارے وارث سے۔ میں نے کہا مورث کے ذمہ قرضہ ہو تو تم وارث سے لو گے؟ معلوم ہوا کہ جو کام مورث کے ذمہ ہے وہ کام وارث کے ذمہ ہے۔ پھر پیغمبر نے اعلان کیا العلماء ورثۃ الانبیاء، عالم نبی کا وارث ہے، پیغمبر نے امامت کی ہے عالم کے ذمہ، پیغمبر نے خطابت کی ہے عالم کے ذمہ، پیغمبر نے جہاد کیا عالم کے ذمہ ہے، پیغمبر نے بیعت کی ہے عالم کے ذمہ ہے۔ صدیق نے کہا زکات نبی نے لی ہے، نبی نہیں تو جانشین لے گا تو بیعت پیغمبر نے کی ہے، پیگمبر نہیں تو پیغمبر کا وارث کرا تھا۔ نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ شان صحابہ مصطفیٰ کے ہم سفر، مصطفیٰ کے ہم سفر، خلافت راشدہ۔ خلافت میں مجھے ایک بات دیر میں آئی ہے، میں کہہ دوں مولانا قاسم نوتی کے علوم دیکھو، دیکھیں وہ طالب علموں قاسم نوتی کو پڑھو۔ مولانا قاسم نوتی نے حیات النبی پہ بڑی عجیب دلیل دی، اتنی عجیب دلیل کہ انسان کی عقل 100 سال کا سفر کر کے وہاں نہ پہنچے۔ مولانا نوتوی کی ذرا دلیل سنی، اللہ آپ حیات میں دلیل ہے۔ مولانا قاسم نوتوی فرماتے ہیں اللہ کے پیغمبر دنیا سے چلے گئے، حضرت فاطمہ الزہرا صدیق اکبر کے پاس کہیں رضی اللہ عنہا، فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا نے کہا صدیق ہمیں باغ فدق دو، یہ نبی کا تھا، ہمیں نبی کی وارث ہوں۔ صدیق اکبر نے کہا فاطمہ نبی صرف تیرا باپ نہیں ہے، پوری کا امت کا باپ ہے۔ نبی صرف تیرا باپ نہیں ہے، پوری کیا اپنے لفظوں میں بات کہتا ہوں۔ پھر ابوبکر صدیق نے کہا فاطمہ ایک حدیث تو نے نہیں سنی میں نے سنی ہے، پوچھا حدیث کون سی؟
کہا نے فرمایا نحن معاشر الانبیاء، ہم جو نبی ہیں لا نورث، ہم کسی کو وارث نہیں بناتے. آئے آئے لا نورث، ہم کسی کو وارث توجہ رکھنا، ہم کسی کو وارث مولانا نوتی فرماتے ہیں وراثت تو موت کے بعد ہوتی ہے، نبی پر ظاہر میں موت، حقیقت میں موت آئے تو وراثت آئے گا. فرمایا لا نورث، ہم کسی کو وارث فرمایا وراثت آتی ہے انقطاع موت کے بعد، نبی پر انقطاع موت نہیں ہے. ارے زوال حیات نہیں ہے نبی پر، زوال حیات انقطاع حیات نہیں ہے نبی پر، ساتر حیات ہے. فرمایا نبی زندہ تب بھی تھے، نبی زندہ اب بھی ہے. فرمایا فرق اتنا تھا کہ ایک موم بتی جل رہی تھی، اوپر تم نے پیالہ رکھ دیا، اس پیالے نے موم بتی کی روشنی کو ضائع نہیں کیا، روشنی کو چھپا لیا ہے. نبوت میں موت آئی ہے تو موت کو ضائع نہیں کیا، موت کو چھپا لیا ہے. فرمایا نبی نے کہا لا نور سو، ہم پر پوری موت آئے گی تو وراثت ہوگی نا. فرمایا ہم نبی کسی کو وارث بناتے ہیں ہی نہیں، ہم وارث دنیا کی وراثت اب کسی کو نہیں دیتے. کیوں؟ وراثت تب آئے گی کہ موت پوری آئے تو صحیح، نہ پوری موت آئے نہ وراثت چلے. دلیل سمجھے، مولانا قاسم منوتری کے علوم بھی سمجھاتے تو کہتے ہیں قاسم منوتری قرآن نہیں سمجھا، واہ قرآن توجہ رکھنا. اگلی بات سنو، مولانا قاسم فرماتے ہیں ماں ترکنا صدقت اور واجبہ. خدائی قسم اٹھا کر میں کہتا ہوں، جب میں نے آب حیات میں دلیل پڑھی میں بجٹ میں آ گیا. مہن روپی علوم دیکھو، ماں ترکنا صدقتن، پر میں ہم نبی کسی کو وارث نہیں بناتے، ہم جو مال چھوڑے وہ صدقہ، ہم جو مال چھوڑے توجہ رکھنا، ہم جو مال چھوڑے. مولانا قاسم روتی فرماتے ہیں کہ جب کوئی آدمی صدقہ کرے تو وقت تصدق اس کا زندہ ہونا ضروری ہے، زندہ ہوگا تو صدقہ، ورنہ صدقہ ہوتے ہی نہیں. آئے آئے زندہ ہو تو صدقہ. فرمایا تم نے سمجھا نبی پر وفات آ گئی ہے، نبی جو مال چھوڑ کے دنیا سے جا رہا ہے یہ صدقہ ہے، صدقہ تب ہوگا حیات مانو، حیات نہیں مانو ہوگے تو صدقہ ہو گئی نہیں. مولانا قاری تیہ صاحب فرمایا تھا آپ حیات، میں نے سبقن پڑھی ہے تو مجھے سمجھ آئی ہے، تو پانچ منٹ میں آپ کو بڑی مشکل سے سمجھ آئے گی نا. میں اسے کہتا ہوں ہماری قوم کا چونکہ دلائل کا مزاج ہی نہیں ہے نا، تو جب دلائل شروع ہوتے ہیں ہماری قوم ہی پریشان ہوتی ہے. اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. توجہ رکھنا، پیغمبر مصطفیٰ، پیغمبر مصطفیٰ، میں بات سمجھانے لگا ہوں، پیغمبر تو پیغمبر بھی مصطفیٰ، تو پیغمبر کے صحابہ رب نے چنے نا، کیوں چنے؟ پیغمبر کی تمنا جو رب نے مجھے دین دیا دنیا پہ چھا جائے، اللہ نے کہا چھا جائے گا صدیق، چھا جائے گا، چھایا کہ نہیں، چھا جائے گا عمر بن خطاب، چھایا کہ نہیں، چھائے گا عثمان بن عفان، چھائے گا علی بن ابی طالب، چھائے گا حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہم، یہ پیغمبر کی خواہش کو پوری کی وہ دنیا میں چھا گئے. حضرت حسن کی وقت آیا تو زہر پھر آیا، کسی نے زہر دیا تو فوت ہوئے، شہید ہو گئے. حضرت حسین پیغمبر کی اولاد ہے، یہ کوفے میں گئے ہیں تو شہید ہو گئے. حضرت عمر شہید ہوئے ہیں مگر خلافت کے نظام کو دنیا میں پھیلانے کے بعد. حضرت علی کو جامع شہادت ملا ہے مگر چھا جانے کے بعد، توجہ رکھنا. حضرت عثمان کو شہادت ملی ہے مگر چھا جانے کے، حسین کو شہادت ملی ہے چھا جانے سے پہلے. پیغمبر کی ایک تمنا میرا دین چھا جائے، اللہ نے کہا میں نے انتخاب کیا تیرے صحابہ کا. نبی کی دوسری تمنا، اگر پوری دنیا انسان کو دکھ دے اور گھر میں سکھ ملے تو باہر کے دکھ دکھ نہیں محسوس ہوتے. دعا کرو اللہ بیوی دے تو سکھ دینے والی، آمین. اللہ بیوی دے تو، اور اگر پوری دنیا سکھ دے اور بیوی دکھ دے تو دنیا کے سکھ سکھ نظر نہیں آتے. اب یہ نبی آئے تو پوری کائنات کے نبی ہیں، اس کے نبی ہیں. آدمی جتنا بڑا ہو مخالف اتنے زیادہ اور بڑے، نبی کا حلقہ بڑا تھا تو نبی کے مخالفین بھی بڑے، اور نبی جو کہ بڑے بھی تھے تو حلقہ مخالفین کا بڑا بھی تھا. اب نبی کو گھر میں بیوی ایسی چاہیے تھی، اگر باہر کے لوگ دکھ دے وہ عورت سکھ دے. رب نے انتخاب حضرت خدیجہ کا کیا ہے، اور نبی صرف باہر کے نبی نہیں، نبی گھر کے نبی ہیں،
اب عورتوں کے مسائل باہر کیسے جائیں؟ نبی کو ایسی عورت چاہیے تھی جو نبی کے گھر کے علوم کو باہر لے جائے، تو رب نے انتخاب حضرت امی عائشہ کا کیا، تو نبی کی دو تمنائیں ازواج نبی نے پوری کی ہیں، نمبر ایک اگر دنیا دکھ دے تو بیوی سکھ دے، نمبر دو نبی کے گھر کے علوم، یہ گھر کے علوم باہر چلے جائیں، تو یہ کام پیغمبر کی ازواج نے کیا ہے، نمبر ایک پیغمبر کی بیوی نے گھر میں سکھ دیا، نمبر دو پیغمبر کے حرم نے علوم کو باہر منتقل کر دیا، ارے تیسری پیغمبر کی تمنا والذی نفسی بیدہ لرددت ان اقتل فی سبیل اللہ ثم احیا، میں کہتا ہوں لاہور کے مسلمانوں تم نے دنیا میں ہزاروں خطیب سنے ہوں گے اور تم نے خطیبوں کے جملے سنے ہوں گے، اپنے وکیل کا بھی سننا، اللہ کے پیغمبر نے کہا والذی نفسی بیدہ لرددت ان اقتل فی سبیل اللہ، میں اپنی زبان میں کہتا ہوں اللہ تو نے مجھے خون دیا میں نے طائف میں بہایا، اللہ تو نے مجھے مبارک چہرہ دیا میں نے احد میں خون بہایا، اللہ تو نے مجھے بیٹیاں دی ہیں تیرے دین کے لیے طلاق ہوئی ہے، اللہ تو نے مجھے تحفہ دیا تیرے دین کے لیے چھوٹا ہے، اللہ تو نے چچا دیا تیرے دین کے لیے ٹکڑے ہوئے ہیں، میرے اللہ تو نے جو کچھ مجھے دیا وہ تیرے دین کے لیے لگا ہے، اللہ میں نے سب کچھ تیرے دین پہ دیا، میری دولت تیرے دین پہ لگی ہے، اللہ میرا رشتے دار تیرے دین پہ لگے ہیں، اللہ میرا شہر مکہ تیرے دین پہ لگا ہے، اللہ میری بیٹیاں تیرے دین پہ لگی ہیں، اللہ میری حسرت رہ گئی ہے، والذی نفسی بیدہ لرددت ان اقتل فی سبیل اللہ، اللہ میری ایک حسرت اور پوری کر دے، میرا جی چاہتے میرا جسم بھی کٹ جائے، اللہ میری حسرت پوری کر دے، پیغمبر مکہ میں تھے مشرکین جمع ہو کر آئے پیغمبر کے جسم کو کاٹنے کے لیے، پیغمبر رات کو شہادت الوجو کہہ کے گزر گئے، علی بستر پہ تھے پیغمبر کا جسم کافر نہیں کاٹ سکے، پیغمبر غار میں یہ ہے، ارے کافر پھر آئے پیغمبر کے وجود کو ختم کرنے کے لیے، رب نے وہاں رب نے بکری کو بھیجا اس نے جانے بن دیے، رب کبوتری کو بھیجتے ہیں ارے انڈے آگے، پیغمبر کا وجود بچا ہے، پیغمبر بدر میں یہ ہے کافر جمع ہو کر آئے ہیں، پیغمبر کے وجود کو علیہ السلام اللہ کافرے کے لیے رب نے آسمان سے ملائکہ بھیجے، پیغمبر کا وجود بچا ہے، پیغمبر خیبر میں یہ ہے یہودی عورت نے زہر دے دیا پیغمبر کا وجود کافرے کے لیے وہی آگئی، پیغمبر کا وجود پھر بچا ہے، پیغمبر مدینہ منورہ میں دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھے ہیں، یہودی چٹان نگر آنے لگا پیغمبر کو شہید کرنے کے لیے، ارے وہی آگئی پیغمبر کا وجود بچا ہے، پیغمبر چاہتے ہیں وجود کٹ جائے کافر چاہتے ہیں وجود کاٹ دے، نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ شان صحابہ خلافت راشدہ، نبی چاہتے ہیں میرا وجود، بولیے نبی چاہتے ہیں میرا وجود، کافر چاہتا ہے نبی کا وجود، اب اگر پیغمبر کا وجود کٹ جائے شہادت مل جائے نبی خوش ہوگا مگر کافر بھی تو خوش ہوگا نا، اللہ نے فرمایا میرے پیغمبر تیری تمنا ہے میرے جسم کو کاٹ دیا جائے، تیرا جسم کٹے گا مگر یوں کٹے گا کہ کافر خوش نہیں ہوگا، تیری تمنا پوری کر دو گا، ایک جواب تو رما نے دیا ہے کہ پیغمبر نے پیغمبر کو زہر دیا گیا لیکن اللہ نے وہی بھیج دی، ارے کچھ اثرات ہوئے لیکن رب نے خیبر میں پیغمبر کو شہادت نہیں دی، اگر پیغمبر خیبر میں شہید ہو جاتے یہودی کہتے ہم نے علیہ اللہ نبوت کو قتل کر دیا ہے، رب نے بچا لیا لیکن 63 سال تبھی عمر پوری کرنے کے بعد پیغمبر دنیا سے جانے لگے، صحیح بخاری میں روایت موجود ہے ام المومنین ام عائشہ کہتی ہے اللہ کے پیغمبر نے عائشہ اس وقت میری پشت کی رگ کٹ رہی ہے اور وجہ وہ زہر ہے جو مجھے دیا گیا تھا، نبی تبھی موت پوری کر کے گئے ہیں تو رب نے شہادت کی موت دی ہے، وہ زہر مسلات کو لٹا کے لیکن کافر خوش نہیں ہوا، تو کافر جو منصوبہ خیبر میں بنا چکا تھا وہ منصوبہ پھر ہو گیا، یہ جواب تو علماء نے دیا ہے، لیکن تو ایک جواب اور سنو، ہمارا تعلق آدم سے ہے، ارے جسم میں ہمارا تعلق پیغمبر سے ہے، ارے روح میں شاگرد کہتا ہے ارے تیرے ساتھ کون ہے، کہتے ہیں میرے ابا جی ہیں، کیوں میں ان کا بیٹا ہوں، ارے یہ بھی میرے ساتھ ہے، شاگرد پوچھو کون ہے، کہتے ہیں میرے روحانی باپ ہے، تو شاگرد والد کو بھی اپنا باپ کہتے، تعلق جسم کا ہے، اپنے استاد کو بھی باپ کہتے، تعلق روح کا ہے، معلوم ہوا کبھی تعلق استاد سے ارے روح کا ہوگا تو باپ بنے گا، کبھی تعلق والد سے جسم کا ہوگا تو باپ بنے گا، ارے اولاد پیغمبر اولاد اپنے جسم میں اولاد اپنے باپ کے جسم کا حصہ ہے، پھر میں کہہ سکتا ہوں حضرت حسن پیغمبر کے وجود کا حصہ، حضرت حسین
پیغمبر کے وجود کا حصہ صدیق اکبر ہے، پیغمبر کا صحابی نبی کے وجود کا ٹکڑا نہیں ہے، عمر پیغمبر کا صحابی وجود کا ٹکڑا نہیں ہے، عمر عثمان پیغمبر کے صحابی وجود کا ٹکڑا نہیں ہے، علی پیغمبر کے صحابی مگر جسم کا حصہ نہیں ہے، حسین صحابی جسم کا حصہ، حسین کٹے کے نہیں کٹے، توجہ کرنا، حسین کٹ گئے نا، اولاد باپ کے وجود کا، اولاد کا کٹنا باپ کا کٹنا ہے، رب نے کہا میرے پیغمبر تمنا یہ تھی دین چھا جائے، انتخاب ابوبکر عمر معاویہ کا ہے، میرا پیغمبر تیری تمنا تجھے سکھ ملے، انتخاب خدیجہ کا ہے، پیغمبر تیری تمنا گھر کا علم باہر کرا جائے، انتخاب عائشہ کا ہے، پیغمبر تیری تمنا تیرا وجود کٹ جائے، انتخاب حسین کا ہے، انتخاب کس کا ہے؟ حسین کا ہے، میں کہ تو نبی مصطفیٰ ہے، نبی تو اصحاب نبی، یہ اس مصطفیٰ کے ساتھی ہے، انتخاب رب نے کیا دین پھیلانے کے لیے، اس لیے دین، توجہ رکھنا، ازواج نبی کا انتخاب رب نے کیا نبی کو سکھ دینے اور گھر کے علوم باہر منتقل کرنے کے لیے، پیغمبر کی اولاد، پیغمبر کی اولاد، یہ ازواج اولاد نبی ہے، رب نے انتخاب کیا نبی کے جسم کو کٹوانے والی تمنا کو پورا کرنے کے لیے، آج لوگ حسین کو مانیں گے نہیں سمجھے، حسین کو کیوں؟ کبھی تم نے غور کیا کیوں؟ نہیں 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 میں بتاتا ہوں کیوں، حضرت حسین کٹے تو ہیں مگر خلافت کا نظام کا قائم کر کے حضرت حسین نے وہ دین نہیں پھیلایا جو صدیق نے دیا ہے، حسین کے جسم کٹا تو ہے مگر خلافت کے نظام بنا کے وہ نظام نہیں دیا جو عمر نے دیا ہے، حضرت حسین کا وجود کٹا تو ہے مگر قرآن یوں نہیں دیا جو عثمان نے دیا ہے، حضرت حسین کا جسم کٹا تو ہے مگر خلافت جمع کے اس طرح دین کو نافذ نہیں کیا جیسا حضرت معاویہ حضرت علی نے کیا ہے، حضرت حسین کو لوگ مانیں گے کیوں؟ اس لیے حسین کو مانیں گے شہادت کا تذکرہ تو ہوگا لیکن ابوبکر عمر عثمان حضرت عثمان اور معاویہ کو مانیں گے دین کو پھیلانے کی بات ہوگی، حضرت حسین کو مانیں گے تو شہادت کا تذکرہ ہوگا، شہادت کے تذکرے آسان ہیں مگر پھیلتے دین کو برداشت کرنا مشکل ہے، آئے لوگ حسین کی بات کر لیں گے، ازواج نبی کی بات کر لیں گے، یہ نہیں نہیں ہم صحابہ کو نہیں مانتے، کیوں؟ صحابہ دین کو پھیلا گئے تھے، ہم نے پیغمبر کو مصطفیٰ مانا، پیغمبر کے صحابہ کو انتخاب رب کا مانا، ازواج پیغمبر کو انتخاب رب کا مانا، ارے آل پیغمبر کو انتخاب رب کا مانا، اگر نبی مصطفیٰ ہے نبی کی اولاد بھی مصطفیٰ ہے، نبی مصطفیٰ ہے ازواج بھی مصطفیٰ ہے، نبی اگر مصطفیٰ ہے اصحاب بھی مصطفیٰ ہے، کیا مانا؟ یہ بھی انتخاب رب کا، وہ بھی انتخاب رب کا، پھر مجھے کہنے دے اگر نبی مطاع ہے اصحاب نبی بھی مطاع ہے، اگر نبی مطاع ہے ازواج نبی بھی مطاع ہے، اگر نبی مطاع ہے تو پھر آل نبی بھی مطاع ہے، کیا مانا؟ اگر پیغمبر کی اطاعت ہے اصحاب پیغمبر کی بھی اطاعت ہے، اگر نبی کی اطاعت ہے ازواج پیغمبر کی بھی اطاعت ہے، اگر پیغمبر کی اطاعت ہے آل پیغمبر کی بھی اطاعت ہے، اگر انتخاب رب کا وہ ہے تو بھی انتخاب رب کا ہے، اس لیے ہم نے کہا ارے مردو تم بھی غور کرو، انتخاب رب نے کیا، محمد کے صحابہ ہوتا ہے تم نماز جو پڑھو جیسے نبی نے مردو والی پڑھی ہے، اور تو نماز جو پڑھو جیسے پیغمبر کی بیویوں نے پڑھی ہے، تو مردو کے لیے کام مردو والا، عورتوں کے لیے کام عورتوں والا، اصحاب نبی ہوتا ہے طریقہ اور ہے، ازواج نبی ہوتا ہے طریقہ اور ہے، نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ شان رسالت، ہمارے نبی مصطفیٰ، ہمارے نبی مصطفیٰ، ہمارے نبی مطاع بھی ہیں، نبی مصطفیٰ بھی ہیں، نبی مطاع بھی ہیں، ہم نبی کو مصطفیٰ بھی مانتے ہیں اور نبی کے ساتھ تعلق رکھنے والی ہر چیز کو مصطفیٰ مانتے ہیں، ہم نبی کو مطاع بھی مانتے ہیں، نبی کو مطاع بھی مانتے ہیں، اللہ ہمیں مصطفیٰ بھی ماننے کی توفیق دے، اللہ ہمیں مطاع بھی ماننے کی توفیق دے، تو لوگ مصطفیٰ پیغمبر کی کانفرنس تو کر لیں گے لیکن نبی کو مطاع مان لیں گے اور نبی کے ساتھ والوں کو مطاع نہیں مانتے، میں آخری بات کہنے لگا ہوں، اب پیغمبر کی اطاعت کرو گے تو یقیناً جنت میں جاؤ گے لیکن شیطان
شیطان نہیں چاہتا کہ تم پیغمبر کی اطاعت کر کے جنت میں چلے جاؤ، اب شیطان کوشش کرے گا کہ تم پیغمبر کے دیے عمل نہ کرو تاکہ تم جنت میں کہیں پہنچ نہ جاؤ، لیکن شیطان تو بازار میں جائے گا، شیطان تو کلب میں جائے گا، شیطان تو سینمے میں جائے گا، شیطان تو جائے گا روڈ تک، لیکن شیطان مسجد میں تو نہیں جا سکتا نا، کیونکہ نبی نے اعلان کر دیا کہ جب شیطان محنت کرتا ہوا ایک جگہ پہ پہنچتا ہے، اگر اللہ اکبر کی آواز بلند ہوتی ہے شیطان ہوا خارج کرتے دوڑ جاتا ہے، تو پھر مسجد میں کون جائے گا؟ باہر شیطان جائے گا، مسجد میں خناس آئے گا، شیطان باہر محنت کرے گا کہ نبی کی بات نہ چلے، صحابہ کی بات نہ چلے، اور خناس مسجد میں آ کے محنت کرے گا کہ نبی کی بات نہ چلے، ہم شیطان سے بھی بچے خناس سے بھی بچے، شیطان سے بھی بچے خناس سے بھی بچے۔ شیطان کہے گا روزہ نہیں رکھنا، خناس کہے گا رکھنا پر توڑ نہیں چاڑنا، نہیں سمجھے؟ شیطان کہے گا روزہ اور خناس رکھنا تو ہے مگر پورا نہیں رکھنا، شیطان کی مانو گے تو صرف ایک قضا، خناس کی مانو گے تو دو ماہ کا کفارہ بھی، تمہارے محلے میں تو نہیں ایسے ہوتا، ابھی تین چار منٹ باقی ہوں گے تو اعلان ہوگا بھی روزہ کھول دو، میں نے کہا روزہ کھولو نہیں کو روزہ توڑ دو، تو شیطان بھی کہے گا اطاعت نہ ہو، خناس بھی کہے گا اطاعت مگر شیطان کی اطاعت اور قوانے کو لوگ سمجھتے ہیں، خناس کی چال نہیں سمجھتے، شیطان کہے گا تراوی نہیں پڑھنی آرام کر دکان پہ جا کے محنت کر پیسے کما، خناس کہے گا نہیں تراوی نہیں پڑھنی تو تہجد پر نام تراوی رکھ دے، تو شیطان نے بھی تراوی سے روکا خناس نے بھی روکا، فرق یہ ہے شیطان کی مانی تو ندامت تو ہے نا، خناس کی مانی ندامت بھی نہیں ہے، شیطان کی مانو گے توبہ کی توفیق مل جائے گی، خناس کی مانو گے توبہ کی توفیق نہیں ملے گی، شیطان کہے گا زنا کر، خناس کہے گا زنا کر مگر نام نکاح رکھ لے، نام کیا رکھ لے؟ تین طلاق ہو گئی ایک ہی ہے نکاح رکھ لے نام اس کا، فرق یہ ہے شیطان خنزیر کو خنزیر کہتا ہے اور خناس خنزیر کو بکری کہہ کے چلاتا ہے، تو شیطان نے کہا زنا کر تاکہ جہنم میں جا، خناس کہتے زنا کا نام نکاح رکھ کے کر تاکہ جانا جہنم میں ہے، تو محنت شیطان بھی کرے گا محنت خناس بھی کرے گا، ہم شیطان سے بھی بچے اور خناس سے بھی بچے، شیطان کہے گا جب تم ملو نا تو تم نے سلام نہیں لینا، تمہارے ہاتھوں کے گناہ معاف نہ ہو جائے، خناس کہے گا سلام تو لے لیں مگر ہاتھ ایک رکھ لیں تاکہ ایک کے معاف ہو جائے ایک کے باقی رہ جائے، تو شیطان کی محنت ہے خناس کی بھی محنت ہے نا، اب ادھر شیطان آئے گا اور ایک محنت شیطان کرے گا ایک محنت خناس کرے گا، شیطان نے فوراً کہنا ارے قربانی کا دن آ گیا تو نے قربانی نہیں کرنی، اپنی مال کو برباد کر دے گا، خناس کہے گا نہیں قربانی تو کرنی ہے مگر اونٹ میں سات نہیں دس شریک ہو جاؤ، یہ مال بھی خرچ کرے گا قربانی بھی ضائع کر دے گا، شیطان کہے گا قربانی نہیں کرنی، خناس کہے گا قربانی تو کرنی ہے مگر مرغے بھی کرنی ہے، پیسے بھی لگے اجر بھی گیا، شیطان کہے گا قربانی نہیں کرنی، خناس کہے گا کرنی تو ہے مگر مرغی کے انڈے ہی کرنی ہے، شیطان کہے گا قربانی نہیں کرنی، خناس کہے گا کرنی تو ہے مگر گھوڑے کی، گھوڑے کس کی کرنی ہے؟ گھوڑے کی، جو سجدے کبھی آپ نے ہاتھ مارو تھا سجدے کبھی نظر مارو سارے خوش رہے ہیں، کچھ خوش تو نہیں لیکن انشاءاللہ کوشش کریں گے وہ جوڑ دیا، نہیں سمجھے؟ جو نہیں گرا خوش وہ تکلو مہینے کریں گے ضرور تاکہ پتا چلے کہ نہیں یہ وہ نارا نہیں، کل ہمارا جلسہ تھا پیر مہار، میں نے جب آخر میں تھوڑی سی کلاس لی نا تو دو گائے مقلد ایک طرح بیٹھے تھے، ایک نے ننگے سر اور ایک نے اوپر رومال لیا ہوا ٹوپی پہن، ہارون بھائی اوپر کھڑے سن رہے تھے، جب میں نے کلاس لی نا دوسرا آندا ہے تو ٹوپی پا کے آ جانا، میں نے کہا انشاءاللہ سننا انشاءاللہ، یا غیر مقلد تمہارے جلسوں میں نہیں آئیں گے یا تمہاری شکل لے کر آئیں گے، تو دیکھو نا، تو شیطان کیا کہے گا قربانی ہو رہی ہے قربانی کرنا کہ کرنی ہے پر کوڑے دی کوئی کرنی ہے مگر کوڑے دی، شیطان کہے گا کوڑا کھانا پر سارا، تھوڑا کھانا پر کوئی ایک شہر نہیں چلنی تو قربانی کا مال ہے، اتنی کتب میں ہے میں کوئی غلط بات تو نہیں کہتا، کوئی یہاں بیٹھا تو کہہ دے کتابوں میں نہیں ہے، ایسی بہترین دلیل دیتے ہیں کہ سن کر شیطان کو بھی شرم آتی ہوگی، یہ دلیل ہمیں بھی نہیں آئی،
شیخ الکل ہم کہنا امام اعظم کہتے ہیں شرک ہے سب سے بڑے امام خدا کے نبی ہیں آپ نے امام کہتے ہیں شیخ الکل فی الکل بھائی اگر امام اعظم اللہ کے نبی ہیں تو شیخ الکل فی الکل اللہ کے نبی نہیں ہوں گے ہمارے امام کی باری ہے تو اعظم نہ کہنا شرک ہے اپنے مولوی کی باری ہے تو شیخ الکل فی الکل ایسی دلیلیں دیں گے ایسی دلیلیں دیں گے آدمی کو سن کر شرم آتی اس نے دلیل دی کسی نے کہا حضرت یہ جو جانور کے چھوٹے پیشاب کی جگہ بڑے پیشاب کی جگہ پتا اور اس کے یہ حرام مغز یہ بدود یہ کھانا تو حدیث سے مکروہ ہونا ثابت ہے ان کے کھانے کا مکروہ ہونا حدیث سے ثابت ہے مکروہ ہے کہتے ہیں مکروہ نہیں ہے انہوں نے کہا جو حدیث ہے کہتے ہیں وہ ضعیف ہے سادہ طبیعت کو اچھا نہیں لگتا کہتے ہیں طبیعت کون ہی شریعت ہے طبیعت کون سی شریعت دوسرا مولوی آ گیا وحید الزمان اس نے مسلم کی شرح لکھی اب اس نے نیا مسئلہ پیش کیا اس نے کہا بھائی جو آدمی مرد کا میں مسئلہ بتا رہا ہوں مسئلہ اس نے کہا آدمی کا جو مادہ من بھی یہ ہے یہ پاک ہے اور ایک قول کے مطابق کھانا بھی جائز ہے تو جو رکھو مسئلہ سنو پھر کہتا جی سوال پیدا ہوتا ہے کہ لوگ کہیں گے یار یہ تو طبیعت پسند نہیں کرتی نا کہتا ہے کھانا جائز تو ہے کھاتے اس لیے نہیں کہ طبیعت پسند نہیں کرتی وہ کہتا ہے طبیعت دلیل نہیں ہے یہ کہتا ہے طبیعت دلیل ہے نہیں سمجھے وہ کہتا ہے جانور کے لیے آزاد طبیعت کہتی ہے نہ کھاؤ تو طبیعت کون سی دلیل ہے یہ کہتا ہے نہیں ہے تو پاک کیوں نہیں کھاتے طبیعت نہیں مانتی اس نے طبیعت کو دلیل کہا اس نے طبیعت کو دلیل ہم ابو حنیفہ کی بات کہیں تو کہتے ہیں وہ کون سا نبی ہے امام ابو حنیفہ نبی نہیں تو تمہاری طبیعت پر نبی ہے نہیں سمجھے تمہاری طبیعت پر نبی ہے میں کہتا ہوں کہ طبیعت صاف ہوگی جب تم مجھے دلائل پیش کرو گے کچھ حوالے کو دو گے تو دماغ ٹھیک ہوگا خیر میں بات ختم کرتا ہوں شیطان کہے گا قربانی چلیے قربانی کرنات کہے گا کرنی ہے پر چوتھے دن وقت لائیں گے لائیں گے پھر کریں گے وقت لائیں گے لائیں گے پھر کریں گے اب شیطان بھی اطاعت نہیں کرنے دیتا کرنات بھی نہیں کرنے دیتا فرق یہ ہے فرق یہ توجہ رکھنا شیطان کرنے بھی نہیں دیتا اور حضور کو مطاع کہتا بھی نہیں یہ اطاعت کرنے کو نہیں دیتا لیکن زبان سے مطاع کہہ لیتا ہے کیوں یہ چلاک ہے خناس جو ہوا شیطان کی بات مانیں گے تو لوگ جھٹیاں ماریں گے خناس کہتا میں ایسا گھوڑ سکھاؤں گا شریعت پر عمل بھی ہوگا اور جھٹیوں سے بھی تم بچ جاؤ گے شریعت پر عمل بھی نہیں ہوگا اور جوتیوں سے بھی تم بچ جاؤ گے ہم نبی کو مصطفیٰ بھی مانتے ہیں اور مطاع بھی مانتے ہیں نبی کی اطاعت کرنے کے لیے شیطان سے بچنا بھی ضروری ہے خناس سے بچنا بھی ضروری ہے شیطان کا نام بھی قرآن میں ان کا نام بھی بات لمبی ہو رہی ہے میں بات ختم کر کے میرا دل جا رہا ہے کبھی ہمارے حنفی کہتے تھے اہل حدیثوں کو بھئی ہمارا نام قرآن میں حدیث میں ہے تمہارا نام نہیں ہے یہ بیچارے بڑے پریشان توجہ رکھنا ہم کہتے ہیں بھی ہمارا نام آل سنت قرآن حدیث میں ہے تمہارا نام اہل حدیث میں نہیں ہے لوگ پوچھتے بھی آل سنت حدیث میں کہاں پر ہے ہم کہتے بھی تفسیر در منصور میں حدیث موجود ہے کہ جب آئے اتری یوم تبیض وجوہ و تسود وجوہ بعض چہرے قیامت کو سفید اور بعض صحابہ رضی اللہ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ سفید چہرے کن کے فرمایا ہم آل سنت والجماعت حضور چہرے سیاہ کس کے قوم امن بدرے و زلالت تو نبی نے بتا دیا کہ جنت میں جانے والے کون ہوں گے آل سنت جماعت میں نے کہا مانا آل سنت والجماعت تو حدیث میں ہے تمہارا نام تو نہیں ہے یہ بیچارے بڑے پریشان ہوتے وہ قوم پوچھتے ہمارا نام کیوں نہیں ہے ہم بتاتے بھی تمہارا نام تو حسین بٹالوی نے درخواست دے کے انگریز سے آئے حدیث الاٹ کرایا تھا آپ یہ پریشان ہوتے کہ یار انگریز نے الاٹ کرایا تھا کوئی حدیث بھی مل جائے تو میں نے کہا غیر کر دو ہمارا تم شکریہ ادا کرو ہم تمہارے نام پر آیت بھی پیش کرتے ہیں حدیث بھی پیش کرتے ہیں تمہارا نام قرآن میں بھی ہے حدیث میں بھی ہے تمہارا نام قرآن میں بھی ہے اور اب ان کو میرا شکریہ ادا کرنا چاہیے مجھ سے غصے ہونا چاہیے قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس
من شر الوسواس الخناس کم کی اللہ جی یو بس ویسو قرآن جا گیا کہ لگے تو تم وہاں پہ جا کر اپنے مولویوں سے کہو کہ مولانا الیاس ڈومن کا شکریہ ادا کرو ہمارے نام پہ اس نے قرآن کی آیت بتائی ہے اور اپنے نام پر حدیث بھی سنو اپنے نام پر حدیث بھی سنو آپ نے حدیث سنی ہے لیکن جو بات میں سمجھانا چاہتا ہوں وہ سمجھو بنیت الطالبین میں شیخ عبد القادر جیلانی نے حدیث نقل کی ہے کہتے ہیں شیطان اپنی دم پوچھل اپنے بڑے پیشاب کی جگہ میں داخل کرتا ہے اور اس سے پھر شیطان کے یہاں انڈے پیدا ہوتے ہیں ان میں جو چوتھے نمبر کا انڈا ہے اس میں سے ایک بچہ نکلتا ہے جو نمازیوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے اس بچے کا نام ہے حدیث اس بچے کا نام ہے تو حدیث اس بچے کا نام جو نمازیوں کے دلوں میں وسوسے ڈالے تو اہل حدیث وہ ہوں گے جو نمازیوں کے دلوں میں وسوسے ڈالے قرآن کہتا ہے ان کا نام خناس ہے حدیث کہتی ہے اہل حدیث ہے تو تمہارے نام سے قرآن بھی آگے حدیث بھی آگے آپ تو ہمارا شکریہ ادا کرو گے شکریہ ادا کرنا چاہیے نا تو ہمیں شکریہ کی چیٹے لکھو اور اپنے مولویوں سے کو ہمارے نام کی آیت بھی مل گئی حدیث بھی مل گئی صبح اشتہار سے پواؤ ہمارا نام قرآن حدیث سے ثابت ہے اوپر سورۃ الناس بھی لکھ دو اور ساتھ شیخ عبد القادر جنان گلیا تو تعلیم کا حوالہ بھی دے اللہ پاک ہمیں عقل عطا فرمائے اللہ ان کو بھی بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے تو ہمارے نبی مصطفیٰ بھی ہیں اور سمجھ آ گئی نا ہم مصطفیٰ بھی مانتے ہیں مطاع بھی مانتے ہیں وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین بیٹھ جاؤ بھئی او بابا صوفی تو تھانوی میری طرح دودھ بھائی تھانوی تو نظم کے بہت پابند ہوتے ہیں میری پگڑی پچھلی ہے لیکن ہوں میں سکہ پر تھانوی میں تھانوی سے کہتا ہوں سکہ پر تھانوی ہمارے شیخ نے لیٹر پیڈ پہ لکھ کے دیا میرے حبیب اختر صاحب دامت برداد نے میری خلافت لیٹر پیڈ پہ لکھ کے اوپر سائن کر کے دیا یعنی کہ ہم سکہ پر تھانوی ہیں تو تھانویوں کا نظم کو بڑی پابندی کرتے ہیں جب تک دعا نہ ہو اٹھنا نہیں ٹھیک ہے بولیو جب تک دعا نہ ہو کھانا بھی ہے میں نے کہا اٹھے گئے تو پھر کھانا کھائیں گے لیکن دعا تک تو نہیں اٹھنا دعا کے بعد کھانا ہوگا آپ کھانا کرنے شوق سے کھائیں دستار بندی بھی کوئی وقت نہیں لگے گا ایک آدھ منٹ کی بات ہے دستار بندی ہوگی دعا ہوگی ان حضرات نے آپ کی دعوت کا اہتمام کیا وہ دعوت کھائیں حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ گزر رہے تھے دیکھا ایک جگہ پہ کھانا تقسیم ہو رہا ہے حاجی صاحب جا کر لائن پہ کھڑے ہو گئے کسی نے پوچھا حاجی صاحب یہ کیا فرمایا اللہ کے نام پہ نیاز ہے ہم اللہ کے ماننے والے ہم کھائیں گے تو جب اللہ کے نام پر دعوت ہو تو پھر کھانی چاہیے غیر مقلدین نے بیت اللہ پر حملہ کیا اگر دیا تو وضاحت فرما دے بالکل کیا جس طرح بیت اللہ پہ ابرا نے حملہ کیا جس طرح بیت اللہ پہ ایران کے خمینی نے حملہ کیا جس طرح بیت اللہ کے بیت اللہ پہ یزید نے حملہ کیا اسی طرح بیت اللہ پہ انگریز نے حملہ کیا اور ہندو یہ سندھ میں ان کے جو راجپوت بزرگ ہیں ان کی اولاد نے ان کی تصویریں بھی موجود ہیں ان کے قتل ہونے کے واقعات بھی موجود ہیں ان کے بس میں چلتا تو قبضہ کر لیتے مگر بیت اللہ کی حفاظت کے وعدہ رب نے کیا ہے یہ قبضہ نہ کر سکے نہ آئندہ کریں گے انشاءاللہ ہم اس سے بلوچ رہا کیوں ہوا کوئی عدالت میں تھا رہا ہو گیا اب شرعی عدالت ہوتی تو وہ مسئلہ بیان ہی نہ کر سکتا مماتی اپنا عقیدہ اس لیے بیان کرتے ہیں کہ شرعی عدالت موجود اگر شرعی توجہ رکھنا اگر شرعی عدالت موجود ہوتی تو مماتی اپنا عقیدہ بیان نہ کر سکتے تم کہو گے جی کیسے میں دلیل دیتا ہوں سیر علام النبلاء میں امام صحابی نے ایک واقعہ نقل کیا ہے حضرت وقیع بن جراح بہت بڑے محدث اور سکہ عالم تھے انہوں نے مکہ مکرمہ میں ایک حدیث بیان کی حدیث یہ بیان کی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب وفات پا گئے تو وفات کے تھوڑی دیر بعد نبی پاک کے ایک انگل مبارک کا ناخن مبارک سبز ہو گیا زرد ہو گیا یہ حدیث بیان کی فوراً لوگوں نے قاضی کی عدالت پہ پیش کیا اور قاضی نے سزائے موت کا فیصلہ کیا کہا کیوں یہ تم نے حدیث جو بیان کی ہے
اس سے معلوم ہوتا ہے کہ پیغمبر کے وجود میں حیات نہیں ہے. ایسی حدیث تم نے کیسے بیان کر دی؟ قاضی حضرت وقی بن جرہ نے کہا میرا عقیدہ تو پیغمبر کی حیات کا حضرت یہ تو میں نے روایت سنائی ہے جیسے روایت تھی مگر میرا عقیدہ تو یہ نہیں ہے. فرمایا تم نے یہ عقیدہ تو نہیں تھا مگر یہ تم نے کیوں بیان کی ہے کہ جس سے شبہ پڑتا کہ پیغمبر زندہ نہیں ہے تم نے بیان کیوں کی ہے؟ سفیان ثوری نے منت کر کے اور سفارش کر کے اس کو معافی دلوائی کہ نہیں حضرت اس سے غلطی عقیدہ اس کا حیات کا ہے. اگر ایک اتنی روایت بیان کرنے پہ قاضی سزائے موت کا فیصلہ دیتا ہے اور جو پیغمبر کے وجود میں حیات کا قائم نہ ہو قاضی اس کو ملک میں زندہ رہنے دیتا؟ شریع عدالت ہوتی کبھی عقیدہ بیان نہ کرتے. شریع عدالت ہے جو نہیں. ریاض مقلدین 1857 کی جنگ آزادی لڑی تھی یا نہیں؟ ریاض مقلدین نے 1857 کی جنگ آزادی تو کیا لڑنی تھی؟ اس دور میں اگر کوئی میم زخمی ہو جاتی تو گھر اس کے مالش مالش کر کے ٹھیک کر کے واپس ہو جاتے. ان کے سب سے بڑے مولوی شیخ الکل فی الکل دیر حسین دیر بھی کی تھی سیرت میں کتاب لکھی الحیات بعد الممات. اس میں لکھا ہے کہ ایک میم صاحبہ زخمی ہوگی تو میاں صاحب اس کو اٹھا کر گھر میں لائے اور 4 ماہ تک اس کی خدمت کی. جب وہ ٹھیک ہو گئی انگریز کے کیمپوں میں پہنچایا تو انگریز نے پھر بدلے میں جاگیر الاٹ کی ہے. میں نے کہا غیر نکل دو تم کہتے ہو تبلیغی جماعت والے 4 مہینے لگاتے ہیں دلیل دو ہم سے اللہ کے راستے میں 4 ماہ کی دلیل مانگتے ہو وہ جو میم تمہارے شیخ الکل نے 4 ماہ رکھی اس کی دلیل بھی دو. سارے طرح چلے چپ دیں تو اپنے شیر دے چیتے ہیں کہ کیوں خوش ہوتے ہو اس دن چلوں پر بھی کوئی دلیل دو نا. بات ٹھیک ہے غلط ہے؟ میں نے کہا مجھے غیر مقلد نے کہا اور جی 7 سالہ دسن پہ اندرا گاندھی آئی تھی. میں نے کہا وہ آئی تھی ہم نے بلائی نہیں تھی اور وہ بوڑھی تھی جوان نہیں تھی وہ کافراتی مسلمان نہیں تھی وہ تو وزیر اعظم تھی آئی اور نواب صدیق کے بیٹے نواب نور الحسن نے اپنی کتاب عصر صدیقی میں لکھا ہے کہ جب گورنر ہمارے باپ سے ناراض ہو گیا ہماری ماں 1 ماہ تک گورنر کے محل میں رہی اور راضی کر کے واپس آئی. میں نے کہا وہ تو ہمارے پاس آئی تھی اور تمہاری کہاں گئی کہ تم جواب دو نا. کبھی لوگ کہتے ہیں مولانا ایسی بات نہ کرو. میں نے کہا جب تک یہ باتیں نہیں کرو گے تو ان کی زبانیں بند نہیں ہوں گی. میری بات سمجھ آئی؟ لوگ سوال کرتے ہیں نا کہ آئی تھی وہ اندرا گاندھی آئی تھی ان سے پوچھو کہ یہ کیوں گئی تھی. سعودیہ سے کتاب چھپی ہے قصص المتزوجین والمتزوجات شادی شدہ مرد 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 اور عورتوں کے قصے سعودیہ سے چھپی ہے. ایک آدمی لفظ آپ نے سنا ہوگا دیوس. دیوس کسے کہتے ہیں؟ جس کی بیوی پردہ نہ کرے اسے دیوس کہتے ہیں. کہتے اس کتاب میں واقعہ لکھا ہے نواب صدیق سے ایک آدمی نے پوچھا حضرت دیوس کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں جیسے میں. انہوں نے کہا آپ کو کتاب نہ ملے تو میری لائبریری میں موجود ہے. پوچھا جی دیوس کسے کہتے ہیں؟ کہتے ہیں جیسے میں. کہا جی آپ کیوں؟ کہتے دیکھو یہ میری بیوی کھڑی ہے یہ پردہ نہیں کرتی تو بیوی پردہ نہ کرے تو خاوند دیوس ہوتا ہے لہذا میں ہوں. کیا بات؟ جب تک یہ تم تاریخی واقعات نہیں یاد کرو گے اس وقت تک ان کی زبانیں گونگ نہیں ہوں گی. ہر آئے دن اعتراض ہر آئے دن اعتراض ہر آئے دن اعتراض. اعتراضات تقریر کا جوابات نہیں ہے. کوئی 2-4 اعتراضات تم ان پر بھی کرو تاکہ صفائی دینا. غیر مقلد کے پیچھے نماز پڑھنا ٹھیک ہے غلط ہے؟ بالکل غلط ہے. جو نمازیں آپ نے پڑھی ہیں وہ بھی رٹائی. میں مسئلہ ہنسانے کے لیے نہیں کہتا رٹانے کے لیے کہتا ہوں. اگر پڑھی ہیں تو نمازیں رٹاؤ. مسعود اظہر کے بارے میں لوگ کہتے ہیں ایجنسی کا بندہ ہے. میں تو ایجنسی کا نہیں ہوں مجھے نہیں پتا ایجنسی کا کون کون ہے. اللہ یتوفی الانفس حین موتھا. مماتی کہتے ہیں کہ روح قیامت کے دن ڈالی جائے گی. اس آیت میں یہ ہے اللہ روح کو نکال لیتے ہیں جب آدمی سو جائے اللہ روح کو لے لیتے ہیں جب آدمی فوت ہو جائے. مماتی کہتے ہیں اس آیت سے ثابت ہوا کہ روح واپس آتی نہیں ہے. تو میں نے کہا قیامت کے دن آئے گی؟ کہتے ہیں جی آئے گی. میں نے کہا اس آیت سے اگر یہ ثابت ہوتا ہے واپس نہیں آئے گی تو پھر قبر میں بھی نہیں آئے گی قیامت کو بھی نہیں آئے گی. نہیں سمجھے بھئی اس آیت میں یہ نہیں ہے کہ قبر میں نہیں آئے گی تو قیامت کو آ جائے گی. اس آیت میں اللہ روح کو بولیے اللہ روح کو نکال لیتے ہیں نا ان کے ترجمے کے مطابق اللہ روح کو نکال لیتے ہیں. اس میں یہ تو نہیں ہے کہ واپس بھی نہیں کرتے.
کہتا ہے جی قبر میں نہیں آئے گی. میں نے کہا اگر اس آیت سے ثابت ہوتا ہے قبر میں نہیں آئے گی, پھر اس آیت ثابت ہوتا ہے قیامت کے دن بھی نہیں آئے گی, قیامت کو آئے گی؟ کہتا ہے جی آئے گی. میں نے کہا کہاں ثابت ہے؟ کہتا ہے اور دلیل ہے. تو میں نے کہا قبر میں بھی واپس آنے کی اور دلیل ہے؟ اگر اور دلیل سے حشر میں واپس آنا ثابت ہو سکتا ہے تو اور دلیل سے قبر میں واپس آنا بھی ثابت ہو سکتا ہے. یزید کے بارے میں علماء دیوبند کیا کہتے ہیں؟ امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری کہتے تھے یزید پلید ہے. لوگ کہتے ہیں شاہ صاحب کے بیٹے کہتے ہیں. میں نے کہا تمہارا دل کرے باپ کی بات مان لو, تمہارا دل کرے بیٹوں کی بات مان لو. شاہ صاحب کے بیٹوں کا ادب تو باپ کی وجہ سے ہے نا, باپ کی وجہ سے. باپ کہتے ہیں یزید پلید ہے تو یہ کہتے ہیں یزید پاک ہے. ہم امیر شریعت باپ کی بات مان لیتے ہیں, بیٹے کی چھوڑ دیتے ہیں. یہی عقیدہ کہ یزید فاسق تھا. آفر سید کے بارے میں بتائیں. آفر سید کے بارے میں پوچھنا ہے تو مجھ سے نہ پوچھو. ڈاکٹر ابو طیبہ مجاہد کی کتاب لشکر طیبہ جہاد یا فرار پڑھو. نمبر دو, غیر مقلدین کے بیوقوف مناظر طالب علمان کی کتاب بارود پڑھو. کیا کتاب کا نام ہے؟ بارود. لشکر طیبہ آفر سید کے بارے میں. نمبر تین, گوانتا نامو کی ٹوٹ گئی زنجیریں غیر مقلدین اس کے مصنف ہے, وہ کتاب پڑھو تمہیں پتہ چل جائے گا حافظ سعید کیا لشکر طیبہ گیا. کتنی کتابیں؟ تین. غیر مقلدین سے وہ ان کو جا کر پکڑو کہ تمہارے خلاف کتاب کی کیوں لکھی. طالب علمان نے کتاب لکھی ہے, نام کیا ہے؟ بارود. کیا نام ہے؟ بارود. حافظ سعید نظر بند ہے. آرڈر یہ ہے کہ جب تک نظر بند ہو 25,000 روپیہ مہانہ دو. تمہیں 25,000 روپیہ مہانہ مل جائے, نظر بندی قبول ہے؟ نظر بندی گھر پہ بیوی بچوں کے ساتھ اور 25,000 روپیہ مہانہ, یہ نظر بندی ہو رہی ہے. نظر بندی تو نہیں. میں نے 7 سال جیل کاٹی, مجھے آج تک ایک مرتبہ بھی گورنمنٹ نے کہا کہ 1 روپیہ تو جیل کاٹ رہے. ہمیں 7 سال پر نہیں ملتے, تمہیں ہر مہینے پر 25,000 ملتے ہیں, کیسی نظر بندی ہے؟ یہ تو عادت چھپ گئی ہے. ہمارا اللہ تو خدا خوش عزیز کے بارے میں بتا دیا.